जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। व्यूअर्स, हमें दुबई से बहुत एक दोस्त ने यानी कमेंट्स किया है, मेरे व्हाट्सएप पर किया है कि आजकल जो है ना, काफ़ी ममालिक में ये चल पड़ा है कि मोबाइल के ज़रिए ऑनलाइन ऐपें बन गई हैं, आप मोबाइल से यानी कि कर्ज़ा भी उठा सकते हैं। फिर थोड़ा-सा यानी मार्जिन, जिसको हम मार्जिन भी कहते हैं या उसको थोड़ा-सा सूद भी कहते हैं, थोड़े से पैसे बढ़ाकर फिर वापसी दिए जाते हैं। तो हमारे वो भाई ने मुझसे पूछा कि आप जो है ना तहकीक करें, किसी मुफ्ती साहब के पास जाएँ, किसी अल्लामा साहब के पास जाएँ, तो हमें बताएँ कि ये जो आजकल ऑनलाइन ऐप है, मोबाइल के ज़रिए हम कर्ज़ा लेते हैं, तो ये शरई तौर पर जायज़ है कि सूद है या नाजायज़ है? तो क्या हकीकत है, क्या फसाना है? तो आज हम मुफ्ती सज्जाद साहब के पास आए हैं, माशाअल्लाह ये अल्लामा साहब हैं, इनकी बड़ी मेहरबानी, इन्होंने अपना कीमती वक़्त हमें दिया। जी मुफ्ती साहब, आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? मुख्तलिफ सूद जो है वो हराम है। ठीक और है जी। मुख्तलिफ ऐप के ज़रिए जो अ, कर्ज़ा दिया जाता है, हमारे पाकिस्तान में ख़ास तौर पर मुख्तलिफ ऐप के ज़रिए जो लोग कर्ज़ा देते हैं, लेने के बाद कर्ज़ा लिया है 25,000, वो सारी ज़िंदगी वो 25,000 देते-देते ही पूरी गुज़र जाती है। और बसा औक़ात इस तरह के कई एक लोग ऐसे बेचारे जेल में गए और मामला जब खुल के सामने आए तो फलां ऐप से मैंने इतना लोन लिया था, अभी दे 25,000 दे दिया है, बल्कि 30,000 दे दिया है, लेकिन अभी भी मेरा 10,000 रुपया कर्जा रहता है। क्या है कि वो सूद के पैसे इतने ज्यादा लगाते रहते हैं। इस तरह के मामलात में से जो लोग जो भी पड़े हैं, तकरीबन इल्ला माशाल्लाह के अलावा बहुत सारे लोग ऐसे हमारे पास आए हैं जिन्होंने मुख्तलिफ ऐप्स के जरिए कर्जा लिया, लेकिन फिर उसके बाद पछताते रह गए। तो वो कहते हैं ना, फिर पछताए हुआ क्या जब चिड़ियां चुग गईं खेत। सही। तो फिर बाद में पछताने के सिवा कुछ नहीं है। तो इसलिए पहले से ही अपने मामलात को बेहतर रखें और इस तरह की ऐप से कर्जा मत उठाएं। अगर उठाना है किसी दोस्त अहबाब किसी से ले लें, आप लेकर उससे अपना काम चला लें, लेकिन इस तरह की ऐप्स के जरिए आप कर्जा मत उठाएं। कहीं ऐसा ना हो आप भी किसी की धोखाधड़ी में आकर कहीं से ऐसा ना हो किसी मुश्किल में पड़ जाएं और फिर सारी जिंदगी पछताना पड़ अच्छा जाए। अल्लामा साहब, ये अगर कोई ऐप ये कम सूद लेती है, तो उसमें कोई शरई रिहत है कि वो सूद नहीं गिना जाएगा? यानी कि एक तो आप बता रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा सूद लेता है, बंदा उतारते-उतारते थक जाता है। तो कुछ अगर कोई कोई कंपनी रियायत दे देती है, थोड़ा-सा आटे में नमक के बराबर वो ऊपर मार्जिन ले लेती है, उसमें कोई रियायत है? कि वो भी सूद में आएगा? याद रखिएगा, सूद सूद है और जो सूद लेता है वो अल्लाह से जंग करने के बराबर है। सही, बताइए, जो अल्लाह से जंग करने वाला होगा तो क्या वो कभी कामयाब हो सकता है? कभी सही। कामयाब नहीं हो सकता। बेशक, तो इसलिए चाहे थोड़ा हो चाहे ज्यादा हो, सूद सूद ही है और सूद हराम है इस्लाम में। तो इसलिए इस तरह के हराम कामों से अपने आप को बचाइए, हलाल रोजी कमाइए। हलाल का 1 रुपया और हराम का लाख रुपया भी हो तो हलाल का 1 रुपए का भी बराबरी नहीं कर सकता। क्यों? तो उसने हलाल कमाया है, हलाल में हमेशा बरकत हुआ करती है। हराम पाए चाहे लाखों रुपए आ जाए आपके पास, लेकिन कभी भी आप कामयाब नहीं हो सकते। इसलिए जो सूद लेता है वो भी हराम काम करता है और हराम का मुर्तकिब होता है, और जो सूद देता है वो भी हराम का मुर्तकिब होता है। तो इसलिए कोशिश करें, हराम कामों से बचिए, अल्लाह की इबादत की तरफ आइए, हलाल की तरफ आइए। हलाल जब आप रिज़्क कमाएँगे तो कमाते वक़्त भी आपको सुकून होगा, जब जी। खाएँगे तो अल्लाह उसमें बरकत भी अता अच्छा, फरमाएगा। ये जो एडवांस लेते हैं हम मोबाइलों से, जी, तो वो जो है ना, हम लेते मिसाल के तौर पर 25 रुपए हैं, तो कटते जो बाद में 30 रुपए हैं या 35 रुपए है, जी। वो किस मद में आते हैं? वो ले कंपनी कहती है कि हम सर्विस चार्जेस काट रहे हैं। उनसे जब राब्ता करते हैं ना, उनकी हेल्पलाइन पर भी बात करते हैं, क्योंकि हमने भी मरना है, कब्र में जाना है, अल्लाह को मुंह दिखाना है। तो हम पूछते हैं कि यार ये तो हम इस्लामी मुल्क में है, ये सूद में आता है। वो कहते हैं जी हम सर्विस चार्जेस काट रहे हैं, ये सूद नहीं है। सर्विस चार्जेस या सूद क्या है यार? ये थोड़ा बताएं हमें मुफ्ती साहब। याद रखिए, वाक़ई ऐसा ही है। जब हम मोबाइल वग़ैरह के ज़रिए बस औक़ात बैलेंस कुछ लेते हैं, मुख़्तलिफ़ कंपनियों से बैलेंस लेते हैं, तो बस औक़ात फिर ज़्यादा देना पड़ता है। वाक़ई ये सर्विस चार्जेज़ है। याद रखिएगा, जब भी आप किसी टीसीएस या किसी भी कंपनी के ज़रिए कोई चीज़ डिलीवर करते हैं, जी, जी। किसी को कहीं भेजते हैं, तो वो आपसे सर्विस चार्जेज़ लेते हैं। जी। सर्विस चार्जेज़ लेना और चीज़ है, और तय करके ऊपर बढ़ाकर फिर ये पैसे पर पैसा लेना ये और बात है। तो लिहाज़ा ये जो जिस तरह आप बता रहे हैं कर्ज़ा लेकर फिर ज़्यादा देना,
یہ حرام ہے، یہ سود ہے۔ لیکن یہ جو آپ موبائل کے ذریعے آپ کا بے شک دکھنے میں قرضہ ہی ہے، لیکن وہ آپ کو قرضہ دینے میں اور اپنی سہولت فراہم کرنے میں وہ آپ کو سروس دے رہے ہیں۔ اس لیے یہ جو موبائل والا معاملہ ہے یہ حرام نہیں ہے، بلکہ یہ سروس چارجز ہی ہیں، اس میں کوئی مذائقہ موبائل کے ذریعے قرضہ لینا وہ سود میں ہے؟ ہاں، وہ سود میں آئے گا۔ یہ ایڈوانس پیسے جو ہم ایمرجنسی میں لیتے ہیں وہ تھوڑے بہت وہ سروس چارجز ہوتے ہیں، وہ اس میں کوئی حرج کی بات، کیونکہ وہ موبائل کے ذریعے جو ہم قرضہ لیتے ہیں وہ پھر وہ اگر مقررہ طریق پر نہ دیں تو بڑھتا جاتا ہے نا، ہاں وہ بڑھتا بھی رہتا ہے، اور پھر بسا اوقات وہ اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ اتنا اوپر وہ فائن لگا دیتے ہیں کہ آپ ساری زندگی بس اسی کو اتارتے رہ جاتے ہیں۔ جی جی جی، یہی ایک یعنی کہ فرق ہے۔ اچھا، تو دنیا میں جو آپ کاروبار ہو رہے ہیں تو ہم جو ہے نا تیزی سے سود کی طرف جا رہے ہیں، معذرت کے ساتھ یعنی کہ یہ معاملات ہو رہے ہیں، تو باقی دنیاوی معاملات جو کاروبار ہے ان کے اوپر بھی تھوڑا سا روشنی ڈال دیں تاکہ اصلاح ہو جائے امت کی۔ یہی وجہ ہے کہ آج امت طرح طرح کی پریشانی مبتلا ہے۔ کیوں کہ ہر ایک آدمی اسلام کو چھوڑ کر بس جمع کرو جمع کرو جمع کرو جمع کرو کی طرف لگا ہوا ہے۔ کماؤ کماؤ کماؤ، کہاں سے آئے، حلال آیا حرام ہے اس کی تمیز ختم، بس پیسہ آنا چاہیے، بس پیسہ آنا چاہیے، چاہے رشوت کے ذریعے ہو، چاہے حرام کے ذریعے، چاہے سود کے ذریعے ہو، بس پیسہ آنا چاہیے۔ حلال ہے طریقہ یا حرام ہے طریقہ، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ یہی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک فرمان کا مفہوم ہے کہ قرب قیامت کی نشانی میں سے ایک یہ ہے کہ لوگ مال جمع کریں گے لیکن یہ نہیں دیکھیں گے حلال کا ہے یا حرام کا ہے۔ اور آج کا دور وہ واقعی ایسا نظر آتا ہے، حلال ہے یا حرام ہے، ہمیں سے کوئی غرض نہیں ہے، ہم کاروبار حلال کرنے جا رہے ہیں، حرام کرنے جا رہے ہیں، کوئی غرض نہیں ہے، بس پیسہ آنا چاہیے۔ ایسے ہی جب ہم باہر بیرون ممالک سے قرضہ لیتے ہیں تو ہم سود کے ذریعے لے رہے ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے ملک تباہی اور مسلمان تباہی کے دانے پہ کھڑا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں عزتیں ملیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ بلندیاں عطا فرمائے، کوشش کیجئے اس اللہ کی جنگ کو ختم کیجئے، جو ہم نے اللہ سے جنگ چھیڑی ہوئی ہے، جنگ کو ختم کیجئے، یعنی سود کو ختم کیجئے۔ جب سود سے بچنے لگے، اظہر صاحب وہی، کیونکہ آپ کا جو ہے نا پبلک ریلیشن بہت ہے، آپ کے پاس ہر موضوع پر لوگ مسئلے مسائل پوچھنے آتے ہیں، تو کوئی آپ نے کوئی آنکھوں دیکھا یا کانوں سنا وہ واقعہ کسی رشوت خور کا یا کسی سود خور کا یا کسی کے جائز کمائی جو کماتے ہیں اس کا جو بھیانک انجام ہوا ہو، یا کوئی وہ باعث عبرت کے لیے ہماری آڈینس کو اگر بتا دے، کوئی یاد آ رہا ہو تو؟ مجھے یاد ہے اچھے طریقے سے، جی، بہاول پور کے ایک علاقے میں جی جی، میں پڑھا رہا تھا، تو وہاں پر ایک آدمی کا جنازہ پڑھنا تھا۔ مجھے بھی کسی دوست نے کہا جنازہ پڑھنے چلیں، میں نے کہا چلوں گا، لیکن ٹائم پہ مجھے بھی یاد نہیں رہا، جس نے مجھے لے کے جانا تھا اس کو بھی یاد نہیں رہا۔ بعد میں پتہ چلا کہ جس کا ہم نے جنازہ پڑھنے جانا تھا وہ آدمی تھا جس کے پاس بہت مال تھا، اتنا مال تھا کہ لوگ اس سے قرضہ لیتے تھے۔ صحیح۔ تو جس کو بھی وہ قرضہ دیتا تو سود پہ قرضہ دیتا، جس کو بھی وہ قرضہ دیتا تو سود پہ قرضہ دیتا۔ صحیح۔ ایک دن ایسا ہوا کہ اس کے اپنے علاقے کے امام صاحب کو کسی پیسوں کی ضرورت پڑی، کسی مجبوری کے تحت، وہ اس آدمی کے پاس گیا، جی مجھے کچھ پیسے چاہیے، اگر آپ مہربانی کریں تو آپ دے دیں تو میں آپ کو چند دنوں میں دے دوں گا۔ لیکن اس نے بھی آگے امام کا جو کہ ایک منصب ہے، جو ایک مقام ہے جس کا ہر آدمی لحاظ رکھتا ہے، لیکن اس کا بھی لحاظ نہ رکھا۔ اس نے کہا کہ بھائی پیسے حاضر ہیں لیکن سود پہ دوں گا۔ اللہ اکبر۔ اب اپنے مسلح امامت پہ کھڑے ہونے والے آدمی جو کہ سود کی حرمت پر بیان کرے، اب اس نے پیسے لینے سے انکار کر دیا۔ جب کچھ وقت گزرا، آخر ہر ایک نے مرنا ہے، جب اس کے موت ہوئی اس آدمی کی، تو امام صاحب نے اعلان کر دیا یہ وہ آدمی ہے جس نے مجھے بھی سود کی طرف لانے کی کوشش کی، تو لہذا میں اس کا جنازہ نہیں پڑھوں گا۔ تو امام صاحب نے انکار کر دیا، کیونکہ وہ اپنے علاقے میں مشہور تھا، اس علاقے کا کوئی ایک بھی آدمی اس کا جنازہ پڑھانے نہیں آیا، بلکہ جب اس کا جنازہ پڑھانے کی باری آئی تو لوگ اس کے بیٹے آپس میں جھگڑ پڑے کہ یہ فلاں پلاٹ میرا ہے، فلاں پیسہ جو بینک کا اکاؤنٹ ہے یہ میرا ہے، فلاں ہے۔ اب دنیا میں اس کا یہ عبرت ناک انجام ہے کہ اس کا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں تھا، اور ساتھ ہی ساتھ پھر اس کے اپنی اولاد باپ کے جنازے کو چھوڑ کر بس مال جمع کرنے پر لگ گئی، کیونکہ اس نے بھی حرام کام کیا، اب اولاد بھی آگے اسی کام پہ لگی ہوئی ہے۔ اس لیے کوشش کریں اس طرح کے حرام کاریوں سے بچیں اور اس طرح کے گناہ سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اور ہماری اولاد کو بھی دین اسلام کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ جی، تو ویورز
علامہ صاحب نے بہت خوب کہا ہے کہ ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو بھی کرنا ہے آخر موت ہے. تو یہ جن چیزوں سے ہمیں شریعت نے منع کیا ہے، خاص طور پر سود کو تو ہمیں بچنا چاہیے جی. فی زمانہ سود جو ہے نا وہ بڑھتا جا رہا ہے، لوگ یعنی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان معاملات میں پڑ رہے ہیں. تو یہ پروگرام بنانے کا مقصد یہی تھا، علامہ سجاد صاحب کا بھی یہی آپ کو یعنی کہ بتانا تھا کہ توبہ کریں. اگر کچھ ایسے معاملات میں کوئی پڑھ چکا ہے تو توبہ کریں، اور جو نہیں پڑھا تو وہ دعا کرے کہ اللہ محفوظ رکھے. تو اللہ تعالیٰ دونوں جہاں کی کامیابیاں ہمیں نصیب کرے جی. ہمارا ایمان حفظ یعنی اپنی حفاظت میں رکھے. تو علی تنویر ورلڈ سے جڑے رہیں، علی تنویر ورلڈ سے پیار کرتے رہیں. تو اچھے اچھے کمنٹس کریں حضرت صاحب کے بارے میں، مفتی سجاد صاحب کے بارے میں، اور ہم چینل کے بارے میں. تو اجازت دیں جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.